بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواتین و حضرات، آپ کو ہمارے چینل آن لائن اسلامک ٹیوٹر میں خوش آمدید. میری بہن اور بھائیوں، آج میں جو وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، یہ عمل کرنے سے انشاء اللہ تعالیٰ آپ کا ہر ایمرجنسی جو کام ہے وہ ہو جائے گا. اگر آپ وظیفے پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں اور آپ کا کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، تو آپ صرف ایک بار میرے کہنے پر یہ عمل کر لیجیے. یقین کیجیے، آپ کو کسی اور وظیفے کو پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو فوراً حل کر دیں گے، اور جو بھی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے گے وہ آپ کو مل جائے گا. میری بہن اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ بہت زیادہ بے نیاز ذات ہے، اور وہ ہر بندے پر اپنی جو رحمتیں ہیں وہ برساتی رہتی ہے. ایک بار اللہ پاک سے سچے دل سے کامل یقین کے ساتھ مانگ کر تو دیکھیے، وہ پروردگار جو پاک ساتھ ہے وہ آپ کو جو ہے رد نہیں آپ کی دعا کرے گی، آپ کو فوراً عطا فرما دے گی. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب بھی آپ کی کوئی حاجت ہو، کوئی مشکل پریشانی ہو جو ختم نہ ہو رہی ہو، تو اللہ پاک کو آپ نے یا رحمان کہہ کر پکارنا ہے. یا رحمان یعنی اے بے پناہ رحمتیں برسانے والی ذات. رحمان کا لفظ رحمت سے بنا ہے، تو اللہ پاک کو اس اعتبار سے رحمان کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ہر ایک پر اپنی رحمتیں برساتا ہے، اور اس اعتبار سے اللہ پاک کو رحمان کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی شان اتنی وسعت والی ہے کہ زندگی میں قدم قدم پر وہ انسان پر رحمت نازل کرتا ہے. تو آپ نے کرنا یہ کہ جب بھی آپ کو کوئی مشکل پریشانی ہو، کوئی حاجت، تو آپ نے 333 مرتبہ 333 ٹائمز آپ نے یا رحمانو آپ نے پڑھنا ہے. اور جب آپ نے عمل کرنا ہے، جو آپ کی حاجت ہے، جو آپ کی پریشانی ہے، اس کا آپ نے تصور ذہن میں لازمی رکھنا ہے. تو آپ اللہ پاک کا یہ نام جو ہے اس کو کثرت کے ساتھ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی آپ پڑھ سکتے. جب بھی جب تک آپ کی پریشانی، آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی ہے، تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. عمل آپ خود بھی کریں اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی کریں. جزاک اللہ.